کے نونہال بچوں کی تعلیم و تربیت کا بہترین مرکز آپ کے شہر بھوکر کا منفرد تعلیمی ادارہ، ہما جہد خصوصیات کا حامل تعلیمی ادارہ لٹل اسکالرس انگلش اسکول بھوکر، 5 سال کی مسلسل کامیابی کے بعد ایک اور منزل کی طرف گامزن، داخلہ جاری ہے، فوری طور پر ربط قائم کریں، نیر مدینہ مسجد عظمت پورہ بھوکر ضلع ناندیڑ۔ بادل سا گرجے ہم، ساون سا برسے ہم، سورج سا چمکے ہم، اسکول چلے ہم، اسکول چلے ہم، جیسے دنیا کے راز کھلتے ہیں، کوئی آگے چلتا ہے ہم پیچھے چلتے ہیں، دیواروں پہ قسمت اپنی لکھی جاتی ہے، اس سے ہم کو جینے کی وجہ ملتی جاتی ہے، روکے سے نہ رکے ہم، مرضی سے چلے ہم۔